ایسا کوئی قیدی تو ہمیں ڈھونڈ کے لا دے، ایسا کوئی قیدی، ایسا کوئی قیدی تو ہمیں ڈھونڈ کے لا دے، جو دین کو آزادی اظہار دلا دے، جو دین کو آزادی اظہار دلا دے۔ ایک نیزہ خونبار ہے جو سر کو اٹھا دے، ایک نیزہ خونبار ہے جو سر کو اٹھا دے، ایک طوق گراں بار ہے جو سر کو جھکا دے۔ اور شعر پیش کرتا ہوں کہ خوش ہوتا ہے، خوش ہوتا ہے جو مدحت سجاد کو سن کر، خوش ہوتا ہے جو مدحت سجاد کو سن کر، خوش ہو کر یا تو سنا دے یار۔ خوش ہوتا ہے جو مدحت سجاد کو سن کر، بس وہ میری آواز سے آواز ملا دے۔ مظلوم ہے، مظلوم ہے ایک سید سجاد ہی ایسا، مظلوم ہے ایک سید سجاد ہی ایسا، ظالم کو جو ظالم کے ہی گھر جا کے سزا دے، ایک بھائی کہ قاتل کا تو سر دیکھ کے خوش ہے، ایک بھائی کے، توجہ چاہوں گا تھوڑی سی، ایک بھائی کے قاتل کا تو سر دیکھ کے خوش ہے، ایک بھائی کے قاتل کو وہ مہمان بنا دے۔ مختار نے سوچا تھا کہ ایک کام ہو ایسا، مختار نے سوچا تھا کہ ایک کام ہو ایسا، سجاد کے چہرے پہ جو مسکان سجا دے۔ یار اب شروع سے سنا نہیں پڑے گی مجھے، پوری سنانی پڑے گی۔ آخری شعر پیش کرتا ہوں حضور، بر محمد و آل محمد صلوات۔ بیمار کئی روز سے ہوں، بیمار کئی روز سے ہوں دوستو کوئی، بیمار کئی روز سے ہوں دوستو، نوحہ مجھے بس عابد مستر کا سنا دے۔ اور اشکوں سے وضو کر کے کلیمے سخن ایجاد، دیکھیے اشکوں سے وضو کر کے کلیمے سخن ایجاد، سجاد کی مدحت ہے مصلے کو بچھا دے۔ اشکوں سے وضو کر کے کلیمے سخن ایجاد، سجاد کی مدحت ہے مصلے کو بچھا دے۔ سبحان اللہ، ایک نعرہ صلوات بآواز بلند۔